estado de movimento. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي صلى الله عليه وسلم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قرآن المجيد تكيس ما فارا سورة الدخان جس میں علم غیب کا ثبوت ہے
تو لاگو تو اس کی آج یہ کہا کہ دیکھیے اس میں ان لوگوں کو سو دیا ہے وہ کافی رائے تھی جن میں سے اس کو اطمینان سے نکالے اور میں نے ایک آئے اس کو سمجھایا میں نے لال بھائی اتنی بڑی محنت اللہ نے دی ہے اس کو تو کبھی تو استعمال کر لیا ہم نے اور جانوروں میں فرق نہیں جو ہے جو خود دیر اس میں ثبوت خود دیا جا رہا ہے اور کہتا اس میں ثبوت کا ہے صبح مجھے سلام مولوی صاحب نے کہا تھا تو میں نے کہا اس کی کوئی نصیب کو خفیف نہیں بننا چاہیے تو کسی کو دیا تھا اوٹ پٹان اور ہم نے انسان سنگ اس پر عمل کر دیا وہ تو گمراہی ہے سڑا کوئی گمراہی ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس بات میں ثبوت ملتا ہے اس بات کو بھی گمراہ کرنے کے لیے آدمی کہہ سکتا ہے پھر اس کا ترجمہ یہ نہیں ہوا ہے آرام روپ کے ترجمے سے کبھی کہہ سکتے ہیں ہاں تو غیروں کا ترجمہ تو پیش کیا ہی جا سکتا ہے پھر اس لیے بات سنی تو لیکن میرے بزرگ ہو اور بھائی ہو ان سے مقدار کا تو ترجمہ ہے ہی نہیں یہاں سے لے کر ہندوستان تک کسی کو پیش کرے گا اس کے قرآن ہونے کا انکار نہیں کر سکتے کیا اگر کوئی علی اسلام نیم لال کر کتاب لا رہے رسی علی اسلام نیم نہیں پڑھو اور لال کر کتاب لا رہے رسی پڑھو قرآن قرآن پورا نہیں ہوگا یا علی اسلام نیم کا خانون کا کاف آیا انصاف کا این سیم خواب کا انکار کر دے تو اس نے کہا پورے قرآن کا انکار کر دیا قرآن کا انکار کرنے والا کافی رہ گیا اس کی بھی اس کو نکال کے نکل گئی کیا کرے گا کدھر جاؤ گا اس کا ترجمہ وہ کیا پیش کر سکے گا اور ان کا کوئی بڑا کیا پیش کر سکے گا وہ سارے فرشتوں کے بڑے حضرت جبریل علیہ السلام نہیں پیش کر سکے اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الف لام میم الف علم تو لام علم تو میم علم تو پہلے علی سے نازل فرمایا تو سرکار معمول کے مطابق سرکار کو چاہیے تھا الف پر سے تو لام کو نازل فرمایا تو معمول کے مطابق سرکار کو چاہیے تھا کہ لام پر سے تو نیم کو نازل فرمایا تو معمول کے مطابق سرکار کو چاہیے تھا کہ نیم پر سے الف کو بھی الف نہیں پڑا لام کو بھی لام نہیں پڑا نیم کو بھی نیم نہیں پڑا بلکہ الف نازل ہوا تو علم تو یعنی جان گیا لام علم تو جان گیا نیم علم تو جان گیا ہندو ایسا نوج کیا کہ سرکار جو کچھ آپ کو ابھی دیا گیا اس میں آپ جان گے فرمایا اس خدا کی قسم جس نے ان تین حروف میں اپنا علم غیب مجھے عطا فرمایا میں سب کچھ جان گیا تو جبریل علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ سرکار اس خدا کی قسم جس نے حروف مقطعات میں آپ کو علم غیب عطا فرمایا میں نے کچھ نہیں جانا جب فرشتوں کے سردار کو اس کا ترجمہ معلوم نہیں ہے ہاں تو چیلنج کرنے والے یا اعتراض کرنے والوں کو سردار نہ سمجھ ہوگا جس نے آیت کو لاگو فرمایا کہیں گے آپ ترجمہ دیں گے اس کا ترجمہ نہیں کب کا ترجمہ ہے وہی کتاب المبین قسم ہے روشن کتاب کی نہ انزل نہ ہو فی لیلت المبارکہ ہم نے اس کو برکت والی رات میں نازل فرمایا
حیثیت ہے صدر برات کی. آپ دیکھیں گے شب قدر کے بارے میں جس کو ہم عام طور سے 27 فیصد مناتے ہیں, کیونکہ علماء متاخرین کا اجماع ہے اس بات پر کہ 27 فیصد جو ہے متعدد صحابہ بھی شب قدر مناتے تھے, لہذا ہم بھی صحابہ کی پیروی کرتے ہوئے رمضان کی 27 فیصد کو شب قدر منا. وہ تو فکس ہوگی بات, ورنہ متعدد حدیثوں میں فکس نہیں ہے بات. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ متعدد حدیثوں میں اس طرح بیان آیا ہے کہ شب قدر کو رمضان کی تاک راتوں میں تلاش کرو. ایک علاج میں آیا ہے کہ شب قدر کو رمضان کے آخری اشیاء میں تلاش کرو. کسی رواج میں آیا ہے کہ شب قدر کو رمضان کے آخری اشیاء کی تاک راتوں میں تلاش کرو, یعنی 21, 23, 25, 27 اور 29. تاکہ ہر تاک رات میں مسلمان عبادت کر کے ثواب پائے, جو رمضان شریف میں فرضوں کا ثواب 70 فرضوں کے برابر اور نفل کا ثواب فرض کے برابر ہے. اس موقع سے فائدہ اٹھائے اور زیادہ سے زیادہ ثواب کمائے, یہ حکمت تھی اس میں. مگر لطیف مبارکہ جو قرآن میں اللہ نے فرما دیا شب برات کے بارے میں, اس پر تو سب کا اتفاق. اس میں ایسی بات آئی نہیں کہ صاحبان کی گیارہویں رات, تیرہویں رات, پندرہویں رات, 17ویں رات یا 19ویں رات, ڈائریکٹ 15ویں رات. یہ خصوصی روپ میں کہ ہم کو بھی ڈائریکٹ ایسی رات مل گئی 15ویں, جس سے متعلق صحابہ کرام اور اولیاء کرام سب متفق ہیں اس بات پر. یہ صحابہ کی بندرگی سب جو ہے وہ لیلت المبارکہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خود فیہا کل مصرف ہو کل امن حکیم, یعنی شب برات میں فرشتوں کو سارے احکام تقسیم کر دیے جاتے ہیں, مصرف ہو یعنی بانٹ دیے جاتے ہیں. زندگی کے فرشتوں کو زندگیاں, موت کے فرشتوں کو موتیں, ایکسیڈنٹ کے فرشتوں کو ایکسیڈنٹیں, بلاؤں کے فرشتوں کو بلائیں, عذاب کے فرشتوں کو عذاب. ہر ڈپارٹمنٹ کا جو فرشتہ ہوتا ہے اس کو ایک سال کی تمام چیزیں دے دی جاتی ہیں کہ سال بھر اس میں زلزلے آئیں گے, سال بھر اس میں پیدا ہوں گے, سال بھر اتنے انتقال ہوں گے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہمارے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے فاضل بدلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو عبداللہ ابن مسعود کی روایت کے ساتھ لکھا ہے کہ نطفہ جب رحم میں قرار پاتا ہے, رحم سمجھ گئے نا, رحم کہتے ہیں بچے دانی کو, اس لیے سمجھانا پڑتا ہے کہ رحم کے معنی کو سمجھے گا نہیں تو ابھی چل پا دیں گے کہ نطفہ رحم میں جب قرار پاتا ہے تو وہ فرشتہ جو رحم زن پر یعنی عورت کی بچے دانی پر وکیل ہے, وہ فرشتہ اس کو اپنے اکیلے پر رکھتا ہے. اور اکیلے پر رکھنے کے بعد عرض کرتا ہے مولا یہ بنے گا یا نہیں بنے گا, یہ نسخہ جو ہے بنے گا
یا نہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا نہیں تو خون بن کے لیے وہ خارج ہو جاتا. وہ فرماتا ہے ہاں تمہیں فرشتہ پوچھتا ہے جو پروردگار یہ بنے گا تو کتنی زندگی پائے گا اور کہاں مرے گا, کیا کرے گا, کہاں مرے گا, کہاں دفن ہوگا. جہاں وہ دفن ہونے والا ہوتا ہے وہاں کی مٹی لے کر اس کو گھومتا ہو. آج وہ دیکھتے ہیں کہ اسی لیے ہم بیٹھے ہیں, منہا خلقناکم, اس مٹی سے ہم نے تم کو پیدا کیا, وفیہا نعیدکم, اور اسی مٹی میں ہم تمہیں لے جائیں گے, ومنہا نخرجکم, اور اسی مٹی سے تم خارج کیے جاؤ گے, نکالے جاؤ گے, تارۃ الاخرا, آخرت میں. اس سے معلوم ہوا کہ انسان کی زندگی کے پیدا ہونے سے پہلے اس کی موت کی جگہ مقرر کر دی جاتی ہے. تو سبھی برات میں کیا ہوتا ہے, ایک سال کا معاملہ, یہ بھی یاد رکھنا, ایک سال کا معاملہ فرشتوں کو بانٹ دیا جاتا ہے. یہاں پر ایک اور بات آپ کو سمجھا دوں, تقدیر کے بارے میں, کیونکہ تقدیر کے بارے میں کبھی کوئی مسئلہ پوچھنا نہیں کسی عالم سے, اور تقدیر کے بارے میں کبھی کسی عالم ہو یا چاہے ہو کسی سے بھی آپ بحث بھی نہیں کرنا, کیونکہ حدیث شریف میں آئے تین مسئلے ایسے ہیں جس میں بحث کرنے سے ایمان کے چلے جانے کا خطرہ ہے. ایک تو خدا کا وجود, کہ خدا کے وجود پر اگر کوئی بحث کرے تو من سمتا نہ جا, جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا. دوسرے روح, روح کے بارے میں اگر کوئی سوال جواب کرے تو خاموش, جب سرکار کو خاموش کیا گیا, سرکار کو فرمایا اللہ تعالیٰ نے کل روح و من امر ربی, تم فرماؤ اے پیارے کہ روح میرے رب کا حکم ہے, بس اس سے زیادہ کچھ مت بولو. اور تیسری چیز ہے تقدیر. میں صرف سمجھانے کے لیے کہ اگر سمجھ میں آ گئی بات تو ٹھیک ہے, ورنہ خاموش ہونا, کسی کو پوچھنا نہیں. اس لیے میں سمجھا رہا ہوں کہ ایک طرف آپ کو یہ بتانا ہے کہ سال بھر کی تقدیر سب برات میں لکھی جاتی ہے, دوسری طرف یہ بتانا ہے کہ تقدیر کے لکھے ہوئے میری دعا بدل دیتی ہے. ابھی ایک میان میں دو تلواریں کیسے رہ گئی, یہ صرف سمجھانا ہے آپ, تاکہ شیطان آپ کو بہکا نہ سکے. شیطان تو ہمارے باپ کے سامنے قسم کھا کے اترا ہے کہ اس کی اولاد کو چن چن کر میں بہکاؤں گا, سنوں گا نہیں. وہ میرا بن جائے گا اکیلا تو اس کو چھوڑوں گا نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تیرا جو بن جائے گا اس کو تو تیرے ساتھ جہنم میں ڈالوں گا, اور جو میرا بن جائے گا اس کو تو بالکل برا نہیں سکتا, وہ میرا ہے. تو ہم اللہ والے بن جائیں, اس بات کو سن کر, اللہ والا وہی ہے جو محمد والا ہو, صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مجھے سمجھانا ہے کہ تقدیر, ایک طرف تقدیر کا لکھا ہوا بدلا جاتا ہے, بدل جاتا ہے, دعا بدل دیتی ہے. حدیثری بھائی ہے, حدیثری بھائی, دعا اب دعا او رد البلا, اب دعا او رد البلا, اور کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی دعا جو ہے بلا کو ٹال دیتی ہے.
ولی جی کہے گا بھائی تقدیر کا لکھا ہوا جو بدل نہیں سکتا تو یہ دعا جیسے ڈال دیتی ہے. تو میں اس کو سمجھانا چاہتا ہوں قرآن ہی کی روشنی میں. قرآن مجید کی تفسیر میں ایک پیغمبر کا واقعہ میں نے پڑھا, اس میں اللہ تعالیٰ نے وہی فرمائی اپنے پیغمبر کو کہ تمہارا ایک امتی ہمارا بڑا عبادت گزار بندہ ہے اور ہم اس کی عبادت سے بہت خوش ہوئے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اسے اختیار دے دیں, اتھارٹی جس کو دیتے ہیں نا پوری, جو اپنی زندگی کا پہلا حصہ جو چاہے لے لے, اس لیے کہ اس کی آدھی زندگی آرام سے اور آدھی زندگی تکلیف سے کٹنے والی ہے. اگر وہ چاہتا ہے کہ زندگی کا پہلا حصہ آرام سے کٹے تو ہم اسے دیں گے, اگر وہ چاہتا ہے کہ زندگی کا پہلا حصہ تکلیف سے کٹے تب بھی ہم دیں. ظاہر میں اسے معلوم ہوتا ہے کہ ان کو سوچ کر یہ جواب دینا چاہیے تھا کہ تکلیف والا حصہ مجھے پہلے مل جائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ فرما دیا کہ زندگی کا آدھا حصہ تو آرام کا ملنے ہی والا ہے, تو جب تک آرام کا حصہ نہیں ملے گا موت نہیں آئے گی, اللہ کا فرمان ہے. اور بہتر تو نہیں ہوتا ہے کہ زندگی کا آخری حصہ آرام سے ملے. ہاں الاعتبار علی الخواتیم کے خاتمے پر اعتبار ہوتا ہے, ظاہر میں ایسا معلوم ہوتا ہے, مگر اللہ والوں کی باتیں بھی اللہ والی ہوا کرتی ہیں. اس اللہ کے ولی نے اپنی زندگی کا آدھا حصہ پہلا جو تھا وہ آرام کا مانگ لیا. تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک جس بات کو آرام فرمایا گیا اس کے آرام کا کیا پوچھنا, ہر چیز کا آرام, بچوں کا آرام, روزی کا آرام, رہنے کا آرام, دولت کا آرام, ہر چیز کا سکھ. اب اس اللہ کے ولی نے اس آرام کا جائز فائدہ اٹھایا, کہ جب اللہ تعالیٰ نے اتنا آرام دیا ہے دولت کا آدمی, اولاد کا آدمی, ہر چیز کا, تو اس کا یہ فائدہ اٹھایا کہ اللہ کے راستے میں اس نے جہاں تک ہو سکا خرچ کیا. جیسا موقع جب ملے گا, بعد میں تو تکلیف کے دن ہوں گے ہی, اور تکلیف کے دن جیسے آرام کے دن گزر گئے تکلیف کے بھی گزر جائیں گے, مگر یہ موقع نہ ملے گا کہ جتنا ہو سکے اللہ کے راستے میں پیسہ خرچ ہو, خوب اپنے بیوی بچوں کو خوش کیا, اپنے مانگنے والوں کو خوش کیا, اپنے دوست برادر کو خوش کیا, اپنے رشتے داروں کو خوش کیا, اور اتنا خوش کیا کہ ان کو خوش کرنے سے اللہ خوش ہو گیا. اور اللہ تعالی جب خوش ہوا تو اس نے وہی فرمائی اپنے پیغمبر پر کہ ہمارے پیغمبر کو یہ خوشخبری سنا دو کہ وہ اپنے غلام کو اور اپنی امتی کو یہ کہہ دے کہ تم نے آدھا حصہ پہلے آرام کا جو پسند کیا اور اس کا فائدہ اٹھایا تو اس سے ہم اتنا خوش ہوئے کہ اس کی برکت سے ہم آدھا حصہ زندگی کا جو تکلیف میں گزرنے والا تھا اس کو بھی آرام میں بدل دیں گے. اب یہ کیا چیز ہے جو اس کی تقدیر کا لکھا ہوا بدل نہیں گیا؟ ہاں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا, قرآن کی تفسیر ہے, ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہوں گی. یہ کیا معاملہ ہے, کیا حکمت ہے بتاؤں میں؟ بات یہ ہے کہ وہ تقدیر جس کو تقدیر معلق کہتے ہیں, جو فرشتوں کو دی جاتی ہے, ہاں وہ تو بدل گئی, وہ تو بدل گئی, چینج ہوگی. کس طرح چینج ہوئی؟ اسے آدھا حصہ
تکلیف کا کٹنے والا تھا جو تقدیر معلق میں لکھا ہوا تھا، وہ بجائے تکلیف کے آرام سے کٹ گیا ہے نا، تو پھر بدلا کیا نہیں؟ بدلا وہ تقدیر نہیں بدلی جس کو علم الہی کہتے ہیں. علم الہی میں پہلے ہی یہ بات تھی کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اختیار دیا کہ پہلے آرام کی زندگی لے لے تو وہ آرام کی زندگی لے لے گا، پھر اس کا وہ فائدہ اٹھائے گا اور اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو کر تکلیف کے حصے کو بھی آرام سے بدل دے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے علم علم بدل ہوئی ہے، اس کو کوئی نہیں بدل سکتا، وہ ہے علم الہی. اب آئی بات سمجھ میں، اب ایک بات اور خاص سمجھنے کی بتاتا ہوں میں، یہ سب برات کے لیے ہے. وہ بھی ہم لوگ جو سب برات میں نفلیں پڑھتے ہیں تو یہ بیچارے نماز کی تبلیغ کرنے والے، نماز کی تبلیغ کرنے والے ایسے بھی ہیں جن کو شب برات کی چھ نفلیں اچھی نہیں لگتی، اور بالکل حقیقت آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں جس کو کہتے ہیں فیکٹ، یعنی ذرا بھی اسے چھپا دینی ہوں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ہم جو اہتمام کے ساتھ، آپ سوچتے ہوں گے کہ امام جعفر صادق کی نیاز وہ اہتمام کے ساتھ ہم کرتے ہیں وہ ان کو اچھا نہیں لگتا، ایسی بات نہیں ہے. ان کو صرف نیاز ہی اچھی نہیں لگتی، ایسی بات نہیں، ان کو نماز بھی اچھی نہیں لگتی. وہ نماز اہتمام کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں نا، دیکھتے ہو کتنی اہتمام کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، ہاں وہ بھی نفل ہے. کیونکہ نفل نماز جماعت سے مقبول ہے، ہاں اس کے باوجود ہم تین ہزار پل امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، تو دو سنت دو نفل وغیرہ جو مغرب کی پڑھنے کے بعد پھر سلسلہ شروع ہوتا ہے، ایک ساتھ ہم سب پڑھتے ہیں مگر جماعت سے نہیں پڑھتے، ایک ساتھ پڑھیں گے اعلان ہو جائے گا دو رکعت نماز نفل درازی عمر بالخیر کی نیت سے اللہ اکبر، پھر اعلان ہوگا دو رکعت نماز نفل دفع بلا کی نیت سے اللہ اکبر، پھر تیسری بار اعلان ہوگا دو رکعت نماز نفل مخلوق کا محتاج نہ ہونے کی نیت سے اللہ اکبر، کی بن جاتی نفلیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا سال شروع ہوتا ہے، جس کو بمبئی کی زبان میں اگر ایسا کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ ہمارا چوپڑا لکھا جاتا ہے، سمجھے چوپڑا، تو ہم لوگ اپنی دکان کا جب چوپڑا لکھتے ہیں زیادہ سے زیادہ برکت کے لیے یہ کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے لکھتے ہیں، قرآن خوانی کرتے ہیں، فاتحہ خوانی کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ سال بھر اس دکان میں برکت ہو. تو جب دکان کا چوپڑا لکھا جاتا ہے، دکان کا چوپڑا لکھا جاتا ہے اور دکان کے چوپڑے لکھے جانے پر ہم برکت حاصل کرنے کی اتنی کوشش کرتے ہیں کہ مسلمانوں سال بھر کی زندگی کا جب چوپڑا لکھا جاتا ہوگا، ہاں تو کون ایسا بیوقوف ہوگا جو برکت کے لیے کوشش نہ کرے؟ ہر شخص یہ چاہے گا کہ میری زندگی میں برکت ہو. گرا کی عمر بالخیر، سمجھو یعنی گرا کی عمر نہیں صرف گرا کی عمر بالخیر، کہ بھلائی کے ساتھ نیکی کے ساتھ لمبی عمر کرنا، ایسی خوشی عمر نہیں کہ خواہ مخواہ جب بوڑھے بن گئے ہاں
کہ زمین پر بھی بوجھ بن رہی ہے، ایسے نہیں بلکہ ایسی لمبی عمر دینا کہ اس لمبی عمر پر بھی زمین اور زمین والے اور آسمان اور آسمان والے بھی ناش کرے. ذرا سی عمر دکھ ہے، جیسے تقریباً 157 سال کی عمر میں ہمارے ایک بزرگ عبد المحبوب صاحب کا انتقال ہوا، ہاں جنہوں نے تقریباً کچھ کم و بیش 127 حج کرے. کتنی بڑی بات ہے، ہاں یہ لمبی عمر بھی کیسی عمر ہوئی. ہمارے امام صاحب اسی مہینے میں انتقال کرتے ہیں. ہمارے امام صاحب سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ، ہاں ہزار سوچے کہ قاری ابو الحاشم صاحب کی بات کیا میں نے، نہیں ہمارے امام صاحب نے انتقال کیا 70 سال کی عمر میں. کتنے سال کی؟ 70، 70 years old. اور حج کتنے کی ہے؟ 55. 15 سال کی عمر سے حج کرنا شروع کیا، 15 سال کی عمر سے حج کرنا شروع کیا تو کنٹینیو 15 سال کی عمر سے مسلسل 55 سال تک حج کیا. آخری حج تھا تو خانہ کعبہ کے دروازے کی چابی جس کے پاس تھی اس کو کہا کہ بھائی صاحب ذرا مجھے اندر جانے کی اجازت ہو تو اجازت دے دو، میں 2 رکعت نفل پڑھوں. امام صاحب کو جانتا تھا، وہ برسوں سے آتے ہیں. اچھا جائیے تو اندر گئے، 2 رکعت نماز پڑھی. پہلی رکعت میں 15 پارے پڑھے، دوسری رکعت میں 15 پارے پڑھے. 70 سال کی عمر والے امام ہیں وہ، ہاں. اور پھر سلام پھیرنے کے بعد دعا کرتے ہیں، مولا تیری عبادت کا جو حق ہے نعمان کما کو ادا نہیں کر سکا ہے، جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت کی ہے یا تیری عبادت کی نقل کی ہے اسے قبول کر لے. تو ندا آتی ہے کہ اے نعمان ہم نے تمہیں قبول کیا اور تمہارے مقلدین کو قبول کیا. تو یہ بھی ایک دراز عمر بالخیر تھی. ہاں غوث اعظم نے 91 years old 91 سال کی عمر پائی، 91 سال کی عمر پائی، 91 سال کی عمر میں 40 سال تک واس فرمایا مسلسل، اور 40 سال تک عشاء کے حضور فجر کی نماز پڑھی، جس پہ 40,000 نہیں 40,00,000 سے زیادہ آدمی مسلمان ہوئے. ہم نہ امام اعظم کی برابری کر سکتے ہیں، ہاں نہ غوث اعظم کی برابری کر سکتے ہیں، نہ مجدد اعظم کی برابری کر سکتے ہیں، نہ مفتی اعظم کی برابری کر سکتے ہیں. نہیں کر سکتے. کر سکتے کیا؟ بالکل نہیں کر سکتے. درجہ بدرجہ دیکھتے جائیے، ہاں تو امام اعظم کے بعد غوث اعظم ہیں، اور غوث اعظم کے بعد مجدد اعظم ہیں، اور مجدد اعظم کے بعد مفتی اعظم ہیں، ہے نا. کہ مفتی اعظم کی جب ہم برابری نہیں کر سکتے تو مجدد اعظم کی برابری تو بہت دور کی بات ہے. مفتی اعظم کی برابری نہیں کر سکتے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ان اولیاء اللہ کے صدقے میں ہم دعا تو کر سکتے ہیں نا، یہ بڑی بات ہے ہمارے لیے، ہمارے لیے ہتھیار ہے یہ بڑا. دعا جو ہے وہ ہمارے لیے بہت بڑا ہتھیار. کیوں؟ اب دعا اور عبد البلا، دعا تو بلا کو رد کر دیتی ہے، ٹال دیتی ہے، تو اسی دعا کو کیوں نہیں اپنائیں؟ ہاں یہاں تک کہ ایک حدیث پاک میں سرکار نے فرمایا اب دعا مخ العبادہ، یعنی عبادت کا مغز ہے. مغز سمجھتے ہو نا، بادام کا چلکا ہے نا،
وہ کوئی کام میں نہیں آتا ہے، یعنی کھانے پینے کے کام میں نہیں آتا، وہ کوئی کام میں آتا ہو تو بات دوسری ہے، اور کھانے کے کام میں نہیں آتا ہے، اس کا اصل مغز جو ہے وہ مقوی ہے، ہے نا؟ ویسے عبادت کا مغز دعا ہے، اور دعا کے بارے میں فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ دعا زمین و آسمان کے بیچ میں معلق رہتی ہے جب تک اس کے ساتھ درود شریف نہ پڑھا جائے. دیکھیں سلسلہ در سلسلہ کیا چیزیں ملتی ہیں ہم کو. اب آپ سوچئے کہ شب برات میں یہ چیزیں ہم کو ملتی ہیں، عبادت ملتی ہے، دعا ملتی ہے، اور پورا سال ہم خیریت سے گزارنے کے لیے نفلیں پڑھتے ہیں، بڑی شان سے پڑھتے ہیں، بڑے اہتمام سے پڑھتے ہیں. پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے؟ برابر پڑھتے. بلکہ ایسی اجتماعی طور پر ہمارا نفلیں پڑھنا اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے، کہ اس میں ہم دعائیں مانگتے ہیں، آپ اپنی طور سے الگ بھی مانگتے ہیں، اجتماعی طور سے الگ مانگتے ہیں. وہ تمام دعاؤں کی رات ہے، برکت والی رات ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لیلۃ المبارکہ، یعنی برکت والی رات. مبارک کے معنی برکت والی ہے نا. تو یہ چھ نفلیں جو پڑھی جاتی ہیں، ہاں اس کے متعلق اگر کوئی کہے تو یہ کہاں لکھی ہوئی ہے، تو بھائی نفلیں کہیں لکھی ہوئی نہیں ہوتی. میں تو کہتا ہوں کہ دو فرض اور دو سنت آپ کو قرآن میں کہاں سے لکھ کر بتا دیں گے؟ آپ کو فجر کے لیے دو فرض اور دو سنت کا پڑھنا، زہر کے لیے چار سنت، چار فرض، دو سنت، دو نفل کا پڑھنا، اگر اس کے بارے میں کوئی کہے کہ بھائی قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے تو کیا آپ پڑھنا ہی چھوڑ دیں گے؟ نہیں ہے کہیں بھی. میں آپ کو کہتا ہوں کہیں بھی نہیں ہے، قرآن کے کسی رکوع میں نہیں ہے، کسی آیت میں نہیں ہے، کسی پارے میں نہیں ہے. کدھر ہے؟ سرکار کی حدیث میں. تو جس طرح سرکار کی حدیثوں میں یہ چیز آئی ہے، اس طرح سرکار کے غلاموں کے پاس بھی اس کا ثبوت موجود ہے کہ کوئی بھی جائز کام کے لیے، کوئی بھی حلال کام کے لیے کوئی پروف کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کہاں لکھا ہے. ہاں حرام کام اگر کوئی شخص کرتا ہے اس کے لیے پروف ہم مانگ سکتے ہیں، اس کے لیے مانگ سکتے ہیں. وہ تو لوگوں نے غلط ڈال دیا ہے لوگوں کے ذہن پر کہ یہ سنی جو ہیں یہ قبر پرست ہیں. دیکھو یہ سنی لوگ ہیں، جلوس نکالتے ہیں، ناچتے ہیں، ایسا ناچنا جائز ہے؟ یہ جلوس میں بینڈ بازے ہیں، یہ جائز ہے؟ یہ سنی ہیں، سندل نکالتے تو سندل میں بھی ناچتے ہیں، یہ کیا ہے؟ جاہل باعمل عمل ہے. ہمارے اعلی حضرت نے جن کے مسلک پر ہم قائم ہیں ان تمام باتوں کو رد فرمایا ہے. ہمارے اعلی حضرت نے لکھا ہے جو مسلمان دیکھنا چاہے بہار شریعت چوتھا حصہ 594 صفحہ دیکھ لیا، اعلی فتاوی رضویہ، اعلی حضرت کی فتاوی رضویہ سے نقل کیا ہے صدر الشریعہ نے، جس میں لکھا ہے کہ ہمارے اعلی حضرت نے فرمایا ہے کہ عورتیں مطلقاً منع کی جائیں قبرستان میں. کوئی اگر یہ کہے کہ یہ سنی لوگ کی عورتیں جو ہیں قبرستان جاتی ہیں، کہ اعلی حضرت نے کہا ہے کہ عورتوں کو جانا جائز ہے، صاف الفاظ ہیں بہار شریعت میں فتاوی رضویہ کے لفظ بلفظ، ایک لفظ ادھر ادھر اگر ہو گیا تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ میرے استاد کا 25 سال پہلے کا پڑا ہوا یہ مضمون ہے بہار شریعت کا، 20-25 سال پہلے کا پڑا ہوا ہے، ابھی بھی میں لفظ بلفظ بول سکتا ہوں فتاوی رضویہ کا یہ جملہ. نوٹ کر لو، عورتیں مطلقاً منع کی جائیں، مطلقاً یعنی
بالکل منع کی جائے اسٹرکٹلی سختی کے ساتھ، اس لیے کہ کیوں منع کی جائے اعلیٰ حضرت لکھا ہے، کیونکہ اپنوں کی قبور کی زیارت، یہی لفظ ہے، قبرستان اگر جائیں گی تو اس میں ان کی ماں کی قبر ہوگی، ان کے باپ کی قبر ہوگی، ان کے دادا کی ہوگی، پردادا کی ہوگی، لکڑ دادا کی ہوگی، تکڑ دادی کی ہوگی، تب ہوگی نا، تو خاندان والے تو ادھر ہی ہوں گے نا دفن، ہاں ان کا اوٹا ہوگا، ان کے باپ کا اوٹا ہوگا، تو سب وہی ہوں گے، تو فرماتے اعلیٰ حضرت کہ مطلقاً عورتیں منع کی جائیں کہ اپنوں کی قبور کی زیارت پر، تو وہی جگہ فضا ہے، یہ الفاظ نوٹ کرو، وہی جزا فضا ہے، اس آئے تھے گزشتہ سال، ایک کمیٹی والے نام نہیں لوں گا، اپنے لوگ ہیں وہ، مگر پڑھے لکھے جاہلوں کی کمی نہیں ہے، کسی عالم سے جا کے سدھار لیتے تو اچھا تھا، لکھو ہم چھاپ دیں گے، آپ لکھ کے دیجئے، میں نے لکھ کے دے دیا، یہ یہاں کہ وہی جزا فضا ہے، تو اس کو کیا لکھا، وہی خوشو خوشو ہے، تو چھاپ دیا، ارے میں نے کہا بھائی یہ الٹا ہو گیا، بالکل خوشو خوشو ہوتا ہے نماز میں اور قبر کی زیارت میں خوشو خوشو کہاں سے آئے گا یار، وہ بولے گا پاگل ہے، اور تم جو پوچھے گا آگے بھائی تم کو کس نے دیا یہ مزدور، تو بولے گا مولانا گدری نے دیا، تم دیکھنا ہے تو میں ثبوت دیتا ہوں، اعلیٰ حضرت کی کتاب بہار شریعت، اعلیٰ حضرت کی کتاب فتح رضیہ بہار شریعت صدر الشریعہ، اور پھر بتایا میں کہ بھائی تم کو لکھا تھا جزا فضا، کیونکہ بعض مولوی بھی نہیں جانتے نا ایسی باتوں کو، بہار شریعت جنہوں نے پڑھ لی، میں سچ کہتا ہوں بقول میرے استاد کے علی مصطفیٰ صاحب کے کہنے کے مطابق، علی مصطفیٰ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے تھے کہ بیٹا عبد القادر یہ تم جو بہار شریعت پڑھ رہے ہو یہ وہ کتاب ہے کہ اگر کسی نے یہ پڑھ لیا پوری کتاب تو سچا عالم دین و نائب رسول ہو جائے گا، وہ ایسی کتاب ہے، ارے اس کو پڑھنے والے عجیب و غریب انداز میں پڑھتے ہیں، مجاہد ملت میرے پاس تشریف لایا کرتے تھے، تو ایک بار تشریف لایا اور فرمایا کہ میرا مشورہ ہے، میں نے جتنے اماموں کو کہا ہے کسی نے میرا مشورہ نہیں مانا، مولانا اگر آپ مانے تو بڑا کرم ہوگا، کہ یہ جس طرح قرآن کی تفسیر آپ پڑھاتے ہیں بہار شریف کا بھی درس دیں، میں نے حضرت میں 20 سال سے درس دیتا ہوا ہے بہار شریف کا، بڑے خوش ہو گئے، سینے سے لگایا، حالانکہ ابھی درس نہیں دے رہا ہوں، میں 17 حصے ہو چکے، ابھی تفسیر کا ہی سلسلہ جاری، مگر میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں ہر چیز کے مسائل ہیں، کوئی چیز نہیں چھوڑی ہے، تو اپنوں کی قبور کی زیارت پر کیا ہے، کیا جملہ ہے، وہی جزا فضا، جیم زی عین جزا ہو فضا ہو، کون سمجھے گا، اور صدر شریعہ لکھتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ زمانے میں اردو بھی نہیں جانتے ہیں لوگ، تو آسان زبان میں لکھی ہے میں نے کتاب، آسان زبان کا یہ عالم ہے، تو بتائیے ان کی سخت زبان کا عالم کیا ہوگا، صدر شریعہ کا کسی بات مولوی نہیں پڑھ سکتے، یہ آڈا سکتا ہے الفاظ ہے، جزا فضا کیا مطلب معلوم ہے، بمبئی زبان میں بولے اس کے معنی رونا دھونا، ایک دم آسان، رونا دھونا جا کے قبر میں وصول کر دیں گے، ارے تو چلی گئی میرے کو جانے کا تھا، تو چلے گیا میرے کو جانے کا تھا، ہاں میرے کو چھوڑ کے کیوں چلا گیا، جانے کا تھا تو میرے کو لے جاتا، اندر سے آواز آتی آ جا تو بھی، اچھا مبارک رات ہے تو بھی آ جا ساتھ میں، کالا سے کیا لکھا ہے کہ اپنوں کی قبور کی زیارت پر تو وہی جگہ فضا، اور صالحین کی قبور کی زیارت پر حد سے گزر جائیں گی، صالحین کا مطلب اولیاء اللہ، میرا خیال رکھنا، آپ کے لیے صالحین کوئی اور ہوں گے، قرآن سے ثابت کرتا ہوں میں، قرآن سے، ہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ومن یطیع اللہ ورسول، ہاں انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین،
ہے نا، انبیاء، صدیق، شہید اور اولیاء اللہ. تو صالحین کے معنی کیا ہوئے؟ اولیاء اللہ. تو قرآن کی زبان لکھی ہے اعلیٰ حضرت نے، اعلیٰ حضرت نے قرآن کی زبان لکھی ہے فتاوی رضویہ میں. کیا لکھا ہے؟ کہ وہی صالحین کے قبر پر کیا ہوگا، حد سے گزر جائیں گے. حد سے گزر جائیں گے کا مطلب سدھا کریں گے یا اور کچھ نہ کچھ بکنا شروع کریں گے. ارے بھائی، مردوں کو دیکھا گیا ہے سجدہ کرتے ہوئے اور بکتے ہوئے، جب مردوں کو دیکھا ہوا ہے تو عورتوں کے اس میں بہت زیادہ آگے ہوتی ہے ایک دم، ہے نا. اور اعلیٰ حضرت کے آخری جملے بتاؤں میں، کیونکہ یہ دونوں باتیں عورتوں میں بکثرت پائی جاتی ہیں، یہ بھی لکھا ہے، کیونکہ یہ دونوں باتیں عورتوں میں بکثرت پائی جاتی ہیں. ابھی ہم کو بتایا جاتا ہے کہ ہم ایسا کرتے ہیں، عورتوں کو منع نہیں کرتے. میں کہتا ہوں ہمارے علماء برابر منع کرتے ہیں. وہ جو ان کا حق ہے، جو قسم کھا کے اترے ہیں وہاں سے، اللہ تعالیٰ سے عہد لیا ہے کہ حق بات برابر ہم کہیں گے، چھپائیں گے نہیں، خدا کے سوا ڈریں گے نہیں کسی کو، برابر کہتے ہیں. اب یہ بات اور ہے، عمل کرے یا نہ کرے اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں. ورنہ مجھے بھی یہ یاد ہے کہ میں سلے خدا میں جس کیا کہ مجلسوں میں ہر مہینے کی جو باتیں بیان کرتا ہوں، برس چار برس کے برابر میں نے خود اشتہار چھاپے، میں نے خود پوسٹر چھاپے جس میں میں نے یہ لکھا کہ عورتیں مطلق منع کی جائیں. تو پھر ہم کیسے، ہم پر کیسے الزام لگایا جا سکتا ہے کہ ہم عورتوں کو قبرستان جانے سے روکتے نہیں ہیں، برابر روکتے ہیں. چند سالوں پہلے کی بات ہے کہ میں قبرستان گیا تو وہاں پر وہ ایک آفس ہے، آپ کو معلوم ہے نا، اپنے قبرستان کی بات کر رہا ہوں، بڑے قبرستان کی. میں تو ابھی نہیں بولوا تو بھائی کون سا قبرستان، ناریل والی کا قبرستان، کریل والی کا قبرستان، قبرستان بھی تو درجن کے حساب سے ہے نا. ہاں، تو یہ بڑے قبرستان میں میرے ماں باپ ادھر ہی ہے، اس وقت سے میں یہاں گیا. ادھر گیا تو جیسے اندر داخل ہوا تو آفس پر وہ مائک پر وہ کہہ رہے تھے اس کا بچہ کھو گیا اور اس کا بچہ کھو گیا، اور ادھر آؤ ادھر جاؤ، سب وہ جیسا میلہ لگا ہوا ہے اور ہو رہا ہے. خیر، مجھے دیکھ کے وہ بلائی آئیے، مولانا خطری صاحب تشریف لائیے، تشریف لائیے، تھوڑی دیر بعد فرمائیے. یہ میں بھائی تم جیسا کر رہے ہو ٹھیک ہے، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، میں آیا اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے، ان کو نکالے سوال کروں گا، کچھ کہنا ہے عرض کروں گا، میں میرا چلا جاؤں گا، میرے کو میرے حال پر چھوڑ دو. بولے نہیں حضرت، بڑا فائدہ ہوگا ایک آدھا گھنٹہ. میں بھائی دیکھو، قبرستان پہ میں جب بات کروں گا، قبرستان میں بیٹھ کر، تو قبرستان ہی پہ کرنا ہوگا نا مجھے. ہاں جی حضرت. تو میں جی حضرت، یہ جتنی اگر بتیاں لگی ہوئی ہیں تو پہلے اس کے متعلق کہوں گا میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبروں پر آگ جلانا منع ہے، اور یہاں آپ کے اگر بتی بجا کے آپ کا گلا پکڑ لیں گے، کس کو بلایا تھا ادھر؟ ہاں، یہ آیا کون تھا ہمارے پیٹ پہ لات مارنے والا؟ تو بھی کیا خواہ مسا کر کے فساد نہیں چاہتا ہوں میں حق بات بولنے میں ڈروں گا نہیں کس سے بھی اللہ کے سوا. تو وہ نہیں بولوں گا تو فائدہ کیا میرا آواز کرنے سے؟ تھا کیا قبرستان میں جا کے نکال آواز کروں گا میں؟ کون سا آواز کروں گا؟ وہ آواز کروں گا کہ قبرستان میں کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے. ہاں، ہماری محفل میں یہ بتانے کے لیے ہم یہ مجلس کرتے ہیں کہ شب برات میں کیا ہو رہا ہے، ہم کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، ہے نا. طریقہ بتایا ہے، قبرستان میں جانے کا بھی طریقہ بتایا ہے، قبرستان میں کھانا پینا سخت منع ہے. ہاں، اس طرح سے خوشیاں منانا یا اس طرح سے جانا، قبرستان جائے عبرت ہے، عبرت کی جگہ ہے، کوئی کھانے پینے کی جگہ ہے وہ ہرگز نہیں. اور یہ شب برات میں رات گزارنے والے تو سوچتے کہ بھائی کسی صورت سے کھا پی کر اور بکواس کر کر ادھر ادھر کی جھوٹ بات کرنا، ہاں ادھر ادھر کی ٹنگل کرنا، اس کی مذاق کرنا، اس کی مذاق کرنا، کوئی بھی صورت سے رات گزار لینا اور 3:30-4 بج جائے تو پھر جا کے سحری کرنا دبا کر، اور سحری کر کے پھر دبا کے سو جانا تو نماز وماز سب گل. تو ایسی رات جا کے فائدہ کیا ہوا؟ ایسی رات جاگنے سے تو بہتر یہ ہے عشاء کی نماز جماعت سے پہلے سو جائے اطمینان کے ساتھ، اور صبح کے اٹھ کے نماز جماعت سے پڑھ لے تو بقول محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رات بھر کی عبادت کا ثواب پائے. اور اگر اس کی قدر کرنا ہے، اس کی فضیلت حاصل کرنا ہے تو دعائیں کرو، استغفار پڑھو، صلاۃ و سلام پڑھو، قرآن پاک کی تلاوت کرو، اور ادب کے ساتھ جا کے زیارت قبور کرو، اور اشارے ثواب کرو. اشارے ثواب کی خاص بات ہوئی ہے، اس کا طریقہ بھی بتایا. سرکار نے فرمایا کہ قبرستان جاؤ تو اس طرح سے کہو، السلام علیکم یا اہل القبور، یہ ادب ہے اس کا. سلام ہو تم پر اے قبر والو، یغفر اللہ لنا ولکم، مغفرت فرمائے اللہ ہماری اور تمہاری،
انتم لنا سلف ونحن بالاثر، تم ہم سے پہلے گئے اور ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں. بات نہیں کرنا چاہیے، بس اللہ رسول کا ذکر کرنا چاہیے، قرآن پڑھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ یہ ہمارے ماں باپ، یہ ہمارے دادا، یہ ہمارے فلاں، یہ ہمارے فلاں جو ہمارے سامنے بات کرتے تھے، بولتے چالتے تھے، آج منو من مٹی کے اندر ہیں. ہم ان کو ثواب پہنچاتے ہیں، یہ ہمارے ثواب کے محتاج ہیں، ہم ان کو ثواب دیتے ہیں، تو اللہ واسطے ہم ان کو ثواب دیں. یہ تمام باتیں عبرت حاصل کرنے کی، اس کے لیے وہاں جائے اور اس کے علاوہ جو بھی وقت مل جائے وہ صلاۃ و سلام پڑھ کر، استغفار پڑھ کر، قرآن پاک کی تلاوت کر کے گزار دے. ادھر وہ بھی باتیں نہ کرے کہ سال بھر کا دار و مدار اس رات پر ہوتا ہے. سال بھر کا دار و مدار، سال بھر اگر ساتائے ہوئے برکت ہو اور بلاؤں سے نجات ملے تو چاہیے کہ اس رات کو اس کی قدر کرے اور اس رات کو بیدار کرے. بیدار کرنے سے کیا مطلب ہے کہ اس کو عبادت میں گزارے. عبادت کا کتنا اچھا موقع ملتا ہے ہم کو. جو لوگ حج کے جاتے ہیں وہ جاتے ہیں، ان کے لیے بڑی اچھی گھڑی ہے، وہ بڑا اچھا موقع ہے کہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ میدان عرفہ سے جو حاجی نکلتا ہے وہ ایسا ہے جیسے آج اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے نا. لیکن ہم جو جا سکتے کبھی گئے ہیں یا جانا چاہتے ہیں تو جب جائیں گے جب جائیں گے، لیکن ہمارے لیے یہاں رہ کر کتنا اچھا موقع ہے. ہاں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس رات میں اگر بخشش مانگو گے ہاں تمہیں بخشش کر دوں گا. صبح صادق تک اللہ تعالیٰ فرماتا رہتا ہے. ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کی بخشش کروں؟ ہے کوئی عافیت طلب کرنے والا کہ میں اس کو شفا بخشوں؟ ہے کوئی مجھ سے حاجت طلب کرنے والا کہ اس کی حاجت کو میں پورا کروں؟ تو اللہ تعالیٰ خود آسمان دنیا پر نزول جلال فرما کر صبح صادق تک فرماتا رہتا ہے تو پھر اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے. ہاں مانتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہی رہتا ہے اور ہم بکواس کرتے رہتے ہیں، ہم منگس کرتے رہتے ہیں، ہم راتوں کو برباد کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ مانگو میں دوں گا. یہ خاص دینے کی رات ہے اللہ تعالیٰ کی، اور یہ خاص ہمارے لیے مانگنے کی رات ہے. اس کو جہاں تک ہو سکے اس کو مانگنا چاہیے. ہاں یہ بات اور ہے کہ جو محرومی نے مغفرت ہے ان سے بچنا چاہیے. اس رات میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کو محروم کر دیا گیا اس رات سے کہ ان کا اس رات میں کوئی حصہ نہیں ہے، ہاں اس سے بچنا چاہیے. جیسے ماں باپ کے نافرمان، ابھی 14 کے 14 میں گنانا شروع کروں گا نا تو 14 رات کی ضرورت ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. 14 رات ملے گی جب 14 آدمی پورے ہوں گے. اس میں خاص جو ہے ہمارے ٹچ کے اندر جو زیادہ معاملات آتے ہیں نا وہ ہے ماں باپ کے لیے. کیوں؟ اس کے لیے بتا دوں میں. آپ سوچیں گے کہ اور کوئی نہیں ہے کیا؟ اور کوئی حق ہے نہیں کیا؟ تو سنو، اس لیے کہ دنیا میں جو عذاب دیا جاتا ہے، پہلے بات سمجھ لو، یعنی دنیا میں جو عذاب دیا جاتا ہے اس میں پہلا نمبر عذاب کا، ہاں پہلا نمبر عذاب کا ماں باپ کے نافرمان کا ہے. اب سمجھے، اور کوئی معاملہ ہوتا ہے نا، ہاں تو عذاب آنے میں دیری ہوتی ہے یا بخشش بھی ہو جاتی ہے یا کچھ کنسیشن بھی مل جاتی ہے، مگر ماں باپ کو ستانے والے کے لیے کوئی کنسیشن نہیں. اسی لیے کہنے والے نے کہا کہ ماں باپ کی ہائے خالی نہیں جاتی. عمر بھر وظیفے پڑھتا رہے، عمر بھر نفلیں پڑھتا رہے، سمجھے، اور عمر بھر جو کچھ نیکی کرنا ہے کرتا رہے. اگر اس نے ماں باپ کو ناراض کیا ہے تو کوئی دعا قبول نہیں. صاف فرما دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے کہ اللہ تعالی بنی کل کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ اپنے بندوں کو اس رات میں جہنم سے آزاد کرتا ہے. کیا مطلب؟ جو جہنمی ہونے والے تھے، جو جہنمی ہونے والے تھے ان کو جہنم دادا دیتا ہے ساتھ میں، مگر ماں باپ کے نافرمان کو نہیں بچتا. پھر کیا کرے؟ ماں باپ سے جا کے معافی مانگیے؟ ہاں
ماں باپ سے جا کے معافی مانگ لیں گے کہ ماں باپ جب تک معاف نہیں کریں گے اس کی بخشش نہیں ہوگی. ہاں یہ بات اور ہے کہ ماں باپ سے جا کے معافی مانگے اور ماں باپ معاف نہ کریں تو پھر یہ کہہ دے کہ ہم نے اللہ کے رسول کا حکم سنا اور اللہ کا حکم سنا تو آپ سے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں. قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آئندہ صاحب کو نہیں ستاؤں گا. پھر بھی آپ معاف نہیں کرتے ہیں تو باپ کا اور میرا معاملہ خدا کے حوالے ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ واجب ہے ایک مسلمان پر کہ جب اس کے پاس وہ معافی مانگنے کے لیے آئے تو اسے معاف کر دے. اعلیٰ حضرت نے لکھا انوار الشارہ فی مسائل حج و زیارہ میں کہ اگر اس نے معاف نہیں کیا تو حوض کوثر پر آنا اسے نصیب نہیں ہوگا. مفتی اعظم صاحب مجھ سے فرماتے تھے کہ آج بھی کہ جب فرمایا جب کی بات کر رہا ہوں کہ آج بھی بریلی شریف میں مفتی اعظم صاحب فرماتے تھے مجھ سے کہ آج بھی بریلی شریف میں شب برات سے پہلے لوگ آپس میں ایسے ملتے ہیں جیسے عید کے روز ملتے ہیں اور مل کر گلے مل کر اپنے سینے کو جینے سے بات کر لیتے ہیں کہ بابا دیکھ میری کوئی غلطی ہو تو معاف کر دے, تیری کوئی غلطی ہو تو میں نے معاف کر دیا, تاکہ معافا معافی ہو جائے. سمجھے نا معافا معافی بمبئی کی زبان ہے. معافا معافی ہو جائے تو اپنی دعا تو قبول ہو, آپ کی ہماری سب کی دعا قبول ہو جائے. جو ہوئے ختم کرو سب دفن لگا لو ادھر ہی. یہ کرتے ہیں مفتی اعظم صاحب فرماتے تھے. تو کیا ہے کہ آج سینے کو کینے سے پاک کر دینا چاہیے, ماں باپ سے جا کے معافی مانگ لینا چاہیے. ہاں اگر کوئی بولے گا میرے ماں باپ ہے نہیں ابھی کیا کروں, قبرستان میں جا کے معافی مانگو, اچھا چلو مانگا میں نے قبرستان میں جا کے معافی, تو ماں باپ نے معاف کیا کہ نہیں کیا؟ کیا کوئی کہہ سکتا ہے کانفیڈینس سے پورے یقینی کامل کے ساتھ؟ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس کے ماں باپ نے معاف کیا یا نہیں کیا. کوئی کہہ سکتا ہے؟ بولو نہیں کہہ سکتا. مگر غوث اعظم نے فرمایا ہے, غوث اعظم نے فرمایا ہے. ابھی تازہ پرچہ میں نے چھپایا تو میں نے غنیت الطالبین منایا پاکستان سے. بولو حالانکہ میں نے مولانا علی مصطفیٰ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شاگردی میں اور ان کی مریدی میں جب تھا جب میں نے چھاپا تھا اور جب میں نے کنفرم کر لیا تھا غنیت الطالبین سے. لیکن 20 سال پہلے کی بات تھی تو میں نے سوچا اس میں کوئی رد و بدل ہو گیا ہوگا, غلطی سے کتاب اچھے دیکھوں تو صحیح. تو اب میں نے پاکستان سے منگوایا غنیت الطالبین تو دیکھا تو الحمدللہ لفظ بلفظ ویسے ہی ہے. یہ بغیر تحقیق میں کوئی چیز نہیں چھپتا. جیسے سونے کے وقت کے عملیات دیکھتے نہیں جگہ جگہ ہر مسجد میں لگے ہوئے. ہاں آپ جیسے کچھ محبت والوں نے کہہ دیا مجھ سے مولانا آپ سب کچھ چھاپتے, یہ کیوں نہیں چھاپتے؟ تو اچھا بھائی میں کوشش کرتا ہوں. میں نے بریلی شریف, احمد آباد, دارالعلوم شاہ عالم اور مبارک پور, جامع اشرفیہ, سب جگہ مفتیوں کو لکھا کہ بھائی یہ سونے کے وقت کے عملیات جو چھپے ہوئے ہیں اس کا پروف چاہیے مجھے. ہر جگہ کے مفتی نے جواب دیا کہ اس کا کوئی پروف نہیں. ہاں یہ بات اور ہے, اس میں جو فضیلت ہے کہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے پورے پورے قرآن کی تلاوت کا ثواب ہے اور یہ کرنے سے اس کا ثواب ہے, یہ سب اپنی جگہ کے اوپر ہے. مگر سرکار نے ایسا فرمایا, اے علی تم یہ کر کے سو, اے علی تم یہ کر کے سو, اے علی تم یہ کر کے سو, یہ کہیں نہیں ملتا ابھی تم. اے سرکار کی طرف نسبت کر کے کوئی بات غلط کہنا تو میری ہمت نہیں ہوتی. بھائی میں اگر ایسا چھاپ دوں گا تو مجھے تو ثبوت چاہیے. میں تو جب تک میرے پیر و مرشد مولانا عالم حضرت صاحب سے کنفرم نہیں کرا لیتا تھا کوئی چھاپتا نہیں تھا. تو ان سے کرانے کے باوجود بھی میں نے ایک پرچہ چھاپا جو آپ کے پاس آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, بھی وہ دیکھنا آپ. لیکن میں اس کو زبانی سناتا ہوں تاکہ یاد ہو جائے کہ غوث پاک نے کیا فرمایا ہے. غوث پاک نے فرمایا اور کتنا اچھا موقع ہے, کل ہے وہ دن. ہاں کل دن کون سا ہے؟ ہاں بدھ کا دن, جمعرات کی رات ہے نا. آج کا دن گزر گیا منگل کا اور یہ رات کون سی چل رہی ہے؟ بدھ کی رات. اب جو دن آئے گا بدھ کا اور رات کون سی آئے گی؟ جمعرات کی ہے نا. تو فرمایا بدھ کو مغرب کی نماز کے بعد, بدھ کو مغرب کی نماز کے بعد کوئی بھی عمل کے لیے میں بار بار کہتا رہتا ہوں کہ دیکھو صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ فرضوں کو جو ادا نہیں کرتا اس کے نوافل قبول نہیں ہوتے. غوث اعظم نے بھی یہی لکھا ہے کہ مغرب کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل,
اور دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد پانچ بار آیت الکرسی، پانچ بار سورہ اخلاص، پانچ بار سورہ فلق اور پانچ بار سورہ ناس پڑھے دونوں رکعتوں میں. اور جب دونوں رکعت پڑھ چکے، قاعدے میں بیٹھے، التحیات پڑھے، درود شریف پڑھے، دعائیں معصورہ پڑھے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے سلام پھیر دے، تو سلام پھیرنے کے بعد، نماز ختم کرنے کے بعد استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ 15 بار پڑھے، اول آخر تین تین بار صلاۃ و سلام پڑھ لے اور عرض کرے پروردگار جو کچھ تیرا کلام تیری توفیق سے میں نے پڑھا ہے اور تیری نماز جو میں نے پڑھی ہے اسے قبول کر، اس میں جو غلطی ہوئی ہو اسے معاف کر، اس کا ثواب تو اپنے محبوب اعظم اور ہمارے آقا مکرم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تحفہ پیش فرما، ان کے صدقے میں تمام انبیاء کرام، صدیقین کرام، شہداء کرام، صالحین کرام، اولیاء کرام اور تمام ایمان والے مردوں اور عورتوں کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچا، اور خصوصاً میرے ماں باپ کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچا. تو فرماتے ہیں کہ یہ ثواب لے کر اللہ تعالیٰ کے فرشتے نورانی طبق میں لے کر اس کے ماں باپ کے پاس پہنچیں گے، ماں باپ فرشتوں سے پوچھیں گے اے فرشتے یہ ثواب کس نے بھیجا، فرشتے کہیں گے تیری اولاد نے بھیجا، تو وہ ماں باپ کہیں گے کہ اے پروردگار ہم نے اس کے سارے حقوق معاف کر دیے. تو ماں باپ کی بھی بخشش ہو جائے گی اور اولاد کی بھی گردش دور ہو جائے گی. جب اولاد کی گردش دور ہو گئی تو سبے برات کی برکتیں جتنی حاصل کرنا چاہے گا کر سکتا ہے. یہ چند باتیں آپ کو میں نے کہا تھا، آپ صلاۃ و سلام کے لیے تعظیمن کھڑے ہو گئے. اب آئندہ ایک اعلان سن لیجیے، ہر سال ہر مہینے کی چھٹی سب کو جیسے واز ہوتا ہے برابر واز ہو گیا آج شعبان اور رمضان شریف میں، چھٹی سب کے بجائے 27ویں سب کو ہوگا، سب قبل ہے وہ آئندہ یعنی رمضان مبارک میں چھٹی سب میں نہیں ہوگا بلکہ 27ویں سب میں ہوگا. ہاں البتہ ہاں ایک اور اعلان سن لیجیے، ہر مہینے کی 70ویں سب کو مرغی گلی میں واز ہوتا ہے، ہر مہینے کی 70ویں سب کو، لیکن جیسے یہ خصوصیت ہے رمضان کی محفل خدا میں جتیا کی، ویسے شب برات کی انہوں نے ایک خصوصیت رکھی ہے کہ شعبان کی 15ویں سب جو شب برات ہے اس کے مسائل جاننے کے لیے انہوں نے ایک روز پہلے واز رکھا ہے، یعنی 13 تاریخ اور 14ویں سب کو بجائے 70ویں سب کو 14ویں سب کو واز ہوگا. مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت لاکھوں شہریار رم تاج دار حرم، شہریار رم تاج دار